अस्सलाम वालेकुम। आज एक ऐसी स्टोरी सुनाता हूँ जो हो सकता है आपने पहले भी बारहा सुनी हुई। एक सुपर स्टोर पे मालिक ने नया सेल्समैन रखा और थोड़ी देर के बाद वो चुपके से उसको देखने के लिए आया कि वो कैसा काम कर रहा है। तो उसके सामने एक क्लाइंट खड़ा हुआ था। उस क्लाइंट को उसने फ़िश रॉड बेचा था, मछलियाँ पकड़ने वाला कांटा होता है ना जो रॉड, वो बेचा था। और उसके बाद वो कहने लगा कि सर ये आप मछलियों की जो पकड़ने वाली खुराक होती है जो कुंडी के आगे लगाती है वो भी ले लें। तो वो डब्बा बेच दिया उसको। तो जब वो बिल बनवाने लगा तो उसने कहा सर आपने जो जूते पहने हुए हैं ये तो जब आप समंदर पे मछलियाँ पकड़ने जाएंगे तो रेत की वजह से ख़राब हो जाएंगे, तो आपको चाहिए कि आप एक चप्पल ले लें। तो उसको एक चप्पल भी बेच दी उसने। फिर कहने लगा, जब बिल बनने लगा, तो सर वहाँ जब आप समंदर पे जाके मछलियाँ पकड़ेंगे वहाँ तो इंतज़ार करना पड़ता है, तो मछली कभी कभार तो जल्दी पकड़ी जाती है और कभी टाइम लगता है। तो वहाँ रेत पे बैठने से बेहतर है कि आप एक मैट्रेस ले लें, उसके ऊपर आप बैठ के आराम से मछलियाँ पकड़िएगा, आपके कपड़े ख़राब नहीं होंगे। तो उसको मैट या मैट्रेस भी बेच दिया। तो फिर जब बिल बनने लगा तो कहने लगा सर समंदर पे तो धूप भी होती है, आपकी जो जल्द है वो झुलस जाएगी, तो आपको चाहिए कि आप एक छतरी ले लें जो ज़मीन में गाड़ी जाती है रेत में, और नीचे मैट बिछा के आराम से बैठ के मछलियाँ पकड़िएगा। तो उसने वो भी बेच दी। तो इस बात से जो मालिक है वो बड़ा खुश हुआ कि यार ख़रीदने के लिए तो वो एक रॉड आया था और मेरे जो बंदा है उसने, सेल्समैन है, उसने बहुत सारी उसको दीगर चीज़ें भी बेच दी। तो गाहक के जाने के बाद उसने उसको शाबाश दी और शाबाश दे के कहता जी बहुत अच्छा किया आपने कि वो एक चीज़ ख़रीदने आया था तो आपने बहुत सारी चीज़ें उसको दे दी। तो कहने लगा सर वो कहाँ राड ख़रीदने आया था, उसकी बीवी गई हुई है, घर में अकेला था, सॉन्ग्स की सीडीज़ लेने आया था। तो मैंने उसको मशवरा दिया था कि आप मछलियाँ पकड़ लें समंदर पे जाके। तो रॉड बेचा और रॉड के पीछे मैंने इतनी सारी मज़ीद चीज़ें बेच दी। सुनाने वाले ने बड़े ही फ़नी अंदाज में सुनाया था और उसमें कुछ चीज़ें ऐसी थी जो मैं अभी स्क्रीन पे आपके सामने नहीं बोल सकता, लेकिन ये एक मिसाल है सेल्स टेक्निक की जिसको कहते हैं अप सेलिंग। अप सेलिंग क्या है कि कोई बंदा कोई चीज़ ख़रीदना चाहता है तो सेल्स पर्सन उसको मोटिवेट करता है, गाइड करता है, रहनुमाई करता है उसको, उसके साथ दीगर चीज़ें या उसी में बड़ी ऑप्शन जिससे कंपनी का, इदारे का, स्टोर का फ़ायदा हो, बेचने की कोशिश करता है। मैं आपको ये जो अप सेलिंग है ये कुछ मिसालों से समझाने की कोशिश करूँगा ताकि आप बेहतर अंदाज में सीख सकें कि असल में अप सेलिंग होती क्या है और उसके फ़ायदे क्या होते हैं। जब कोई 4G का बंडल लेते थे हम, इंटरनेट डाटा या पैकेज लेते थे, तो साथ ही हमें ऑफ़र कर दी जाती थी कि जनाब आप ये फ़लाँ सुपर डिवाइस ख़रीद लीजिए, इस पर इंटरनेट बहुत अच्छा चलता है, तेज़ चलता है। आप बेसिकली इंटरनेट पैकेज ख़रीद रहे होते थे, लेकिन साथ ही आपको एक ऐसी डिवाइस की ऑफ़र मिल जाती थी जिसको हो सकता है कि आपको फ़ौरी तौर पे ज़रूरत ना हो, लेकिन एक फ़ायदा उसका गिनाया या सुनवाया जाता था कि इस पे आपकी इंटरनेट स्पीड बहुत बेहतर होगी और इसका रेट बड़ा कम है। जब दो चीज़ें बताई जाती हैं कि रेट कम है यानी आपको फ़ायदा होगा और दूसरा इंटरनेट ज़्यादा तेज़ चलेगा, तो आप लामहला सोचने लग जाते हैं कि अच्छा ये भी ले ही लूँ, थोड़े से पैसों की तो बात है। तो ये है अप सेलिंग, यानी आपको चाहिए कुछ और, उसके साथ एक और चीज़ बेच दी जाए या बेचने की कोशिश की जाए, इसी को अप सेलिंग कहते हैं। अच्छा, आप जब पिज़्ज़ा खाने जाते हैं तो वहाँ पे आपने शायद बल्कि अक्सर नोट किया होगा कि अगर आप मीडियम पिज़्ज़ा ऑर्डर कर रहे हो तो आपको कहा जाता है सर ये सिर्फ 300 रुपया इजाफी लगेंगे लेकिन आपको लार्ज पिज़्ज़ा मिल जाएगा। तो क्या है 300 रुपये, मतलब अमाउंट को थोड़ा सा कम करके बताना, उसकी अहमियत को थोड़ा सा कम करना और इस चीज़ पे ज़ोर देना कि आपको लार्ज पिज़्ज़ा मिल जाएगा। ठीक है, तो ये जो लार्ज है, हम मीडियम से लार्ज पे शिफ्ट हो जाते हैं। अच्छा यार थोड़े से पैसे तो और देने, हमारी ज़रूरत शायद मीडियम भी नहीं होती, मीडियम में से भी बच जाए, लेकिन हम लार्ज ले लेते हैं ये सोच के कि अच्छा यार नहीं खाया जाएगा तो पार्सल करवा लेंगे। तो 300 रुपये की ज़्यादा सेल बना ली उस पिज़्ज़ा वाले ने जिसके पास आप कम सेल लेकर गए थे। यानी जितनी आपकी ज़रूरत है या जो आपको चाहिए उससे ज़्यादा ऑफ़र करना और उसको बेचना या बेचने की कोशिश करना, ये अप सेलिंग कहलाता है। तो अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं कोई भी, मैं आपको मज़ीद मिसालें भी देता हूँ, तो आपको अपने बिज़नेस मॉडल के अंदर अप सेलिंग ऑप्शन जो है ना, ये मॉडल या टेक्निक जो है, इसका इस्तेमाल करना बड़ा लाज़िम है। ये हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ, बीबियाँ, तीतियानियाँ, ये जब कपड़े ख़रीदने जाती हैं तो वहाँ पे एक चीज़ नोट की है, जो सेल्स गर्ल खड़ी होती हैं या जो सेल्स बॉयज़ खड़े होते हैं, वो जब कोई सूट दिखाते हैं
تو اور خرید لیتے ہیں یا خریدنے کے قریب ہوتے ہیں تبھی وہ ایک اور آپشن ہمارے سامنے لے کے آتے ہیں کہ باجی اس کے ساتھ یہ والا میچنگ دوپٹہ دیکھیں کیسا زبردست لگے گا، دوپٹہ اور میچنگ اور وہیں سے مل جائے۔ تو خواتین کیا کرتی ہیں، زیادہ سوچتی نہیں ہیں، وہ دوپٹہ ساتھ لے لیتی ہیں۔ جیسے ہی دوپٹہ لیتی ہیں وہ ایک اور آپشن بھی سامنے رکھتا ہے، باری یہ پرس دیکھیے گا، یہ بھی اس کے ساتھ میچ کر رہا ہے۔ تو ایک سیل تو کر لی، اب دوسری سیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اپ سیلنگ، یعنی آپ کی ضرورت کے مطابق جو چیز تھی آپ نے خریدی، لیکن اسی ضرورت کے ساتھ اٹیچڈ کسی دوسری ضرورت کو اجاگر کرنا، لوگوں کے سامنے بہتر آپشن رکھنا، کم قیمت میں ان کو خریداری کی طرف مائل کرنا، قائل کرنا، یہی تو ہے اپ سیلنگ۔ اچھا میں اپنا بتاتا ہوں کہ ایک مرتبہ میں پرانی گاڑی ڈھونڈ رہا تھا، ایکس ایل آئی۔ تو جب ایکس ایل آئی کی بات چیت ہو رہی تھی ڈیلر کے ساتھ، فیچرز بتا رہا تھا وہ اور چیزیں دکھا رہا تھا، گاڑی دیکھتے دیکھتے اچانک کہنے لگا، سر چھڈو ایکس ایل آئی نو، ₹1,00,000 اضافی پینا، میں تو جی ایل آئی لا کے دینا۔ میں نے کہا ₹1,00,000 اضافی میں جی ایل آئی؟ انہوں نے کہا دیکھیں جی اس میں جو آپ کے شیشے ہیں یہ پاور ہو جائیں گے، یعنی بٹن سے کھلیں گے، یہاں آپ کو ہاتھ سے کھولنے پڑتے ہیں۔ ایکس ایل آئی اور جی ایل آئی کی قیمتوں میں بھی فرق ہوتا ہے، وہ ذرا مہنگی بکے گی۔ کسی نہ کسی طرح اس نے قائل کر لیا مجھے، یعنی میں جو گاڑی اس وقت 22 لاکھ کی خرید رہا تھا وہ 23 لاکھ روپے میں خریدی، اور بظاہر باڈی میں، شیپ میں، چلنے میں، انجن میں مجھے تو کوئی فرق نظر نہیں آیا، لیکن فیچر ایک اضافی تھا کہ وہ بٹنوں سے کھلتے ہیں اس کے شیشے۔ یہ اپ سیلنگ کی ایک اچھی مثال ہے۔ آپ اپنی پروڈکٹ کے اندر، اپنی سروس کے اندر، اپنی کمپنی ادارے میں دیکھیے کہ کیسے اس کلچر کو فروغ دے سکتے ہیں، آپ کیسے اپنی سیلز ٹیم کو اس ماڈل پہ شفٹ کر سکتے ہیں، اس ٹیکنیک کے استعمال کرنا ان کو سکھا سکتے ہیں۔ جو بندہ یا کمپنی اپنی سیلز ٹیم کو اپ سیلنگ کی ٹیکنیک سکھا دے گا، اس کی سیل ڈیفینیٹلی بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ اچھا ایک اور چیز بتاتا ہوں، جب آپ فوڈ آرڈر کرتے ہیں کسی ایپ سے، مثال کے طور پہ پیزا ہی آرڈر کر لیا، تو کیا ہوتا ہے کہ جب آپ آرڈر کرنے والے ہوتے ہیں تبھی سجیشن آ جاتی ہے کہ جناب اس کے اوپر چیز کی ایک ٹاپ لیئر بنوا لیں، ₹300 اضافی لگے گا یا ₹200 اضافی لگے گا۔ اسی طرح ساتھ اس کے کباب کی آ جاتی ہے کہ اس کے اوپر کباب لگوا لیں یا ٹکے لگوا لیں وغیرہ وغیرہ، آپ کے پاس آپشنز آ جاتی ہیں۔ تو آپ نے چیز نہیں خریدنی، لیکن جو پروڈکٹ یعنی پیزا آپ خرید رہے ہیں اس کے اوپر وہ اگر آپ کو لگا کے دیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ مزیدار آپشن بن گیا، اور پیسے اضافی نہیں ہے، کوئی مطلب زیادہ پیسوں کا فرق نہیں ہے، ₹100 یا ₹200 کا فرق ہے۔ تو کیا ہوتا ہے، آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے اوپر کلک کر دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ₹100 کی چیز بھی اوپر لگا دیں۔ اب ہوا کیا ہے، آپ نے خریدنا پیزا تھا، پیزا میں چیز آلریڈی موجود ہے، لیکن وہ ₹100 یا ₹200 کی آپ کو چیز اضافی بیچ گئے۔ یہ ہے اپ سیلنگ، یعنی جتنی آپ کی ضرورت، ڈیمانڈ ہے اس سے زیادہ، لیکن اس سے ملتی جلتی کسی ایسی آپشن کا سامنے رکھ دینا جس کو نہ چاہتے ہوئے بھی آپ خریدنے پہ قائل ہو جائیں۔ یہ اپ سیلنگ کی ایک اچھی مثال ہے۔ ایسے ہی ہماری سیل ٹیم میں ایک بڑی ہونہار بچی ہے مہوش، تو اس نے کیا کیا کہ جب سیل کرتے ہیں تو ظاہر ہے فائدہ بھی کسی کو بتانا، دکھانا اور سمجھانا ہوتا ہے۔ تو کریم آرڈر ہو رہی تھی کہ ہمیں اتنے یونٹ کریم بنا دیں، تو جب وہ کریم کی بات ہو رہی تھی تو ساتھ ہی مہوش نے جیسے ہی بل تقریباً فائنل ہو گیا تو انہیں بتایا کہ میم جو بھی خاتون یا مرد رات کو کریم لگا کے سوتا ہے، صبح اس کو دھوپ سے کافی حد تک بچنا ہوتا ہے، ورنہ جلد جو ہے وہ ہلکی ریڈ ہو سکتی ہے، خشک ہو سکتی ہے، یا بعض اوقات زیادہ حدت یا تپش محسوس ہو تو پھر دانے بھی نکل سکتے ہیں۔ تو ایسے میں سن بلاک اور سن سکرین لوگ لگاتے ہیں، لہٰذا جہاں آپ 1000 پیسز کریم آرڈر کر رہی ہیں تو 1000 پیسز سن بلاک بھی کریں۔ تو آپ جب دو چیزیں ملا کے اپنے کسٹمرز کو دیں گی تو کسٹمرز کا بھی فائدہ ہوگا۔ تو وہ جو میم بنوا رہی تھیں 1000 یونٹ کریم کا، انہوں نے 1000 یونٹ سن بلاک بھی ساتھ بنوا لیا۔ خریدنے کے لیے وہ کریم آئی تھی، لیکن ساتھ میں ان کو سن بلاک بیچا۔ یہ نہیں کہ ان کے ساتھ کوئی دھوکہ ہوا یا فراڈ ہوا، یہ ٹیکنیک ہے اپنی سیلز بڑھانے کی۔ تو اپنی تو انہوں نے سیلز بڑھائی، لیکن ساتھ میں اس پروڈکٹ کا فائدہ اور استعمال بھی سمجھایا کہ آپ کیسے اس کو ایک کی بجائے 2 یونٹ بیچ کے آپ بھی زیادہ منافع کما سکتی ہیں۔ اور آگے جو خریدار ہوتا ہے اس خریدار کو بھی اس میں نقصان نہیں ہوتا، بلکہ وہ بھی ایک سے بھلی 2 پروڈکٹس استعمال کر کے زیادہ اچھے ریزلٹس لیتے ہیں۔ اپ سیلنگ سیکھ جائیے،
اسی میں سب کا فائدہ اور بھلائی ہے۔ ہاں البتہ اگر کوئی اپنے نام کے کاسمیٹکس بنوانا چاہتا ہے تو 3 ڈاٹس کاسمیٹکس سے بنوا سکتا ہے۔ ان کا ٹیلی فون نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں کہ ہمارا پرنٹنگ کا بھی کام ہے۔ یہ جو پاؤچز ہوتے ہیں جیسے کہ واشنگ پاؤڈر ہو گیا، نمکو، پاپڑ، سلانٹی، چائے پتی ہو گیا، گریس ہو گیا وغیرہ وغیرہ، ان سبھی چیزوں کے پرنٹنگ اور پاؤچ بنا کے دیتے ہیں۔ تو ہم منیمم جو کوانٹٹی ہے وہ 100 kg کر کے دیتے ہیں۔ تو ابھی پچھلے دنوں حاجی بابا ایک کلائنٹ سے بات کر رہے تھے، تو میں چیزوں کو تھوڑا سا دیکھتا ہوں کہ بچے کیا کر رہے ہیں۔ تو حاجی بابا کیا کر رہے تھے کہ 100 کلو کی بجائے ان کو 200 کلو پہ کنونس کر رہے تھے کہ آپ پرنٹنگ 200 kg کروا لیں۔ تو بندہ پوچھ رہا تھا کہ جی آپ 200 کا مشورہ کیوں دے رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب 100 kg پہ ریٹ تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے، جب آپ 200 kg کرواتے ہیں تو اس پہ ریٹ کم ہو جاتا ہے، آپ کو ایک پاؤچ کے اوپر 1 روپیہ 10 پیسے کی بچت آئے گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ 100 کلو جلدی ختم ہو جائے گی، آپ کو پھر بھی تو پرنٹ کروانا ہی ہے۔ 100 kg اب کروائیں گے، 100 kg بعد میں کروائیں گے تو 13,000 روپے کا لاس ہوگا آپ کو۔ یہ 13,000 روپے آپ بچا سکتے ہیں ابھی جب ایک ہی مرتبہ میں 200 kg کروا لیں گے۔ تو کلائنٹ کو یہ چیز سمجھ میں آ گئی کہ یار میں نے مہینے بعد بھی تو کروانا ہی ہے، لہٰذا میں ابھی 200 kg اکٹھا کروا لیتا ہوں اور 13,000 روپے کی بچت پا لیتا ہوں۔ تو 100 کلو کی بجائے 200 کلو بیچا تو کمپنی کو بھی فائدہ ہوا، کلائنٹ کو بھی فائدہ ہوا۔ اپ سیلنگ اسی کو کہتے ہیں کہ آپ کم پیسوں میں ایک اچھی ڈیل بنا کے لوگوں کے سامنے رکھیں تاکہ جتنی ان کی ضرورت ہے اس ضرورت سے تھوڑا زیادہ خریدیں، لیکن وہ جو زیادہ ہے وہ رائیگاں یا بیکار نہیں ہونا چاہیے، ان کے کسی کام آنا چاہیے۔ اپنی مارکیٹنگ بھی ساتھ ساتھ کروں تو اگر آپ کو کسی کو بھی کوئی پاؤچ بنوانا ہے، کوئی ریل پرنٹ کروانی ہے تو ہمارے جو پرنٹنگ کے ٹیلی فون نمبرز ہیں وہ سکرین پہ نظر آ رہے ہیں، آپ ہمیں پرنٹنگ آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمارے جو سینٹرز ہیں وہ وزٹ کر سکتے ہیں جو کہ پشاور، راولپنڈی، لاہور، فیصل آباد، خانیوال اور ملتان میں، اور ان سب کے ٹیلی فون نمبرز ابھی آپ کو سکرین پہ نظر آ گئے ہوں گے۔ اچھا، یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں اپ سیلنگ کی، میں اپنی ذاتی زندگی یا اپنے جو سٹاف ہے ان سے بھی آپ کے سامنے مثالیں رکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں مدد ملے کہ اپ سیلنگ صرف یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو سکھا رہا ہوں، پڑھا رہا ہوں، بلکہ خود عملی زندگی میں ہم اس کا پریکٹیکلی اس کو کر بھی رہے ہیں تاکہ ہمیں بھی فائدہ ہو۔ تو یاسین بھائی جو ہیں وہ ترقی پروگرام کے بارے میں گائیڈ کر رہے تھے کسی کو۔ ترقی پروگرام ایسا پروگرام ہے جس کے اندر ریکارڈڈ ویڈیوز ہیں، جیسے یہ والا پروگرام ہے جس میں ہم ابھی بات کر رہے ہیں، سیل سکھائی جاتی ہے، تو اس کی جو قیمت ہے وہ 2500 روپیہ ہے۔ تو یاسین بھائی نے ان کو کہا کہ آپ ایسا کریں کہ یہ جو 2500 روپے والا پروگرام ہے اس کی بجائے واٹس ایپ سیلز چیمپئنز والا پروگرام جو 5000 روپے والا نا وہ لے لیں۔ انہوں نے کہا جی وہ میں کیوں لے لوں؟ انہوں نے کہا جناب دیکھیں جتنی چیزیں ترقی میں سکھائی گئی ہیں وہ بہت اچھی ہیں، لیکن جب آپ ایکسیس اس کی لیتے ہیں اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ پورے سال کے لیے، اور تقریباً ترقی پروگرام کی زیادہ تر چیزیں اس میں بھی شامل کر دی گئی ہیں، اور پھر یہ آپ کو 40 ویڈیوز یکمشت ملتی ہیں دیکھنے کے لیے، اور اس کے بعد ہر مہینے ایک نیا پروگرام بھی اس میں ایڈ ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ جو بات ہے وہ اس بندے کو سمجھ میں آئی، تو 2500 کی بجائے اس کو 5000 روپے والے پروگرام پہ شفٹ کر دیا۔ سیل 2500 کی بجائے 5000 کی ہوئی، فائدہ ہوا، اپ سیلنگ ہوئی، لیکن جس بندے نے یہ پروگرام بائی کیا اس کو بھی نقصان نہیں ہوا، کیونکہ ترقی پروگرام کی خصوصیات کے ساتھ سیلز کا پروگرام انہیں آلموسٹ فری مل گیا۔ دونوں کا فائدہ ہو، ایسی ڈیل کو ہی بزنس کہتے ہیں۔ آپ کا فائدہ ہو رہا ہے، میرا فائدہ نہیں ہو رہا، یہ بزنس نہیں ہے۔ آپ کا فائدہ ہو رہا ہے، میرا فائدہ نہیں ہو رہا، یہ بزنس نہیں ہے۔ میرا فائدہ ہو رہا ہے، آپ کا فائدہ نہیں ہو رہا، یہ بزنس نہیں ہے۔ بزنس وہی ہے جس میں دونوں کا فائدہ ہو رہا ہو۔ تو اپ سیلنگ جب بھی کرنی ہے تو اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ جو چیز آپ پیسے بڑھا کے کسی کو دے رہے ہیں یا دینے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں اس کا عملی فائدہ ہونا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ آپ نے اپنی چیز فروخت کر دی اور اس کا اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا اور الٹا نقصان ہو گیا۔ اور یہ سیلز چیمپئنز پروگرام جوائن کرنے کے لیے ٹیلی فون نمبر تو سکرین پہ نظر آ ہی رہا ہے، آپ اس پہ صبح 9 بجے سے لے کے شام 5 بجے تک کالز کر لیں یا واٹس ایپ کر لیں، انرول ہو جائیے۔ اس جیسی اور بہت ساری ٹیکنیکس کے اوپر آلموسٹ کچھ 40 کے قریب ٹیکنیکس ابھی تک ہم جو ہے وہ ڈسکس کر چکے ہیں، تو آپ اس کو ضرور دیکھیے، آپ کو مزہ آئے گا، پسند آئے گا، اور ہر مہینے اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، ہم نئے ایپیسوڈز ریکارڈ کرتے جا رہے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ میرے پروگرامز ہوتے ہیں بلکہ ڈاکٹر سید ندیم عابدی صاحب کے پروگرامز بھی اس میں شامل ہوتے ہیں۔
अच्छा, मैं आपको अपने ही इदारे से एक और मिसाल देता हूँ। रेहाना माशाल्लाह बड़ी काबिल बच्ची है। मेरे इस प्रोग्राम्स को देखने वाले अक्सर जिन बंदों के मैंने नाम लिए हैं इस वीडियो में, उन सबको जानते होंगे। अगर नहीं जानते तो आपको जानना चाहिए। ये सब बहुत पुराने वक्त से बिज़नेस स्टॉक्स के साथ अटैच हैं। अच्छा, रेहाना के पास एक क्लाइंट की बातचीत चल रही थी, जो मेरी ऑब्जर्वेशन थी वो ये थी कि वो एक ऑयल मशीन ख़रीदना चाह रहे थे। ऐसी एक ऑयल मशीन जो 1 घंटे में 12 किलो सीड प्रोसेस करती है। अच्छा, वो उस वक़्त की बात कर रहा हूँ कि उस वक़्त उस जो मॉडल है उसकी कीमत 2,20,000 रुपया थी। तो रेहाना उनको कन्विंस कर रही है, सर आप BT12 की बजाय BT20 ले लें। तो उन्होंने कहा जी उससे मुझे क्या फ़ायदा होगा। उन्होंने कहा जी आपकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है ना वो बढ़ जाएगी, 20 किलो पे चली जाएगी और कीमत का कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। 2,60,000 रुपये की BT20 है और 2,20,000 रुपये की BT12 है। 8 kg प्रोडक्शन बढ़ेगी आपकी पर आवर, और उसके बस पैसे कितने इजाफी देने आपने, सिर्फ 40,000 रुपीज़। और जो बिजली का बिल है उसके ऊपर भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। यानी जो काम आपने 2 घंटे में करना है वो ऑलमोस्ट आप यहाँ 1.25 घंटे में कर लेंगे। इतना टाइम आपका बचेगा, इतनी एनर्जी बचेगी, इतनी प्रोडक्शन आपकी बढ़ेगी। तो क्लाइंट कन्विंस हो गया, और जैसे ही कन्विंस हुआ तो BT12 की बजाय BT20 उसने ख़रीद ली। ये अप सेलिंग है। आप जब किसी भी बंदे को अपनी प्रोडक्ट जो अपग्रेडेड वर्जन या एक के साथ दूसरी प्रोडक्ट बेच देना, इसके फ़ायदे समझा पाते हैं, तो यकीन मानिए आपकी अप सेलिंग हो जाती है, आपकी सेल्स में इजाफा लाजिम है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप अपनी सेल्स को बढ़ा ना सकें। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, झिझक में रहते हैं, शर्म में मारे जाते हैं। अच्छा यार, बंदा कहेगा मुझे चाहिए तो ये चीज़, और ये मुझे ये चीज़ कह रहा है। भाई, अक्सर ऐसा होता है कि ख़रीदार के पास उस प्रोडक्ट से मुतल्लिक, उसकी खूबियों और ख़ामियों के मुतल्लिक, उसकी एफिशिएंसी के मुतल्लिक या उसके यूज़ेज के मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात नहीं होती। आप अगर उनकी ज़रूरियात को समझते हुए उनको एक अच्छी चीज़ या एक अच्छा आइडिया या एक अच्छी सर्विस या एक अच्छी प्रोडक्ट सजेस्ट करते हैं, तो असल में आप नेकी करते हैं। उस बंदे का भी भला होता है, आपका भी भला होता है। क्यों? क्योंकि आपका अपग्रेडेड वर्जन या फिर ऊपर वाला मॉडल या फिर एक इजाफी आइटम या चीज़ जो है वो फ़रोख्त हो जाती है। जिस बंदे को अपसेलिंग नहीं आती उसको फ़ौरन सीख लेनी चाहिए। जिस बंदे की सेल्स टीम को अपसेलिंग के मुतल्लिक मालूमात नहीं है, उनको अपसेलिंग पढ़ाना शुरू कर देनी चाहिए और उनके ऊपर नज़र रखनी चाहिए कि कैसे वो अपसेलिंग करते हैं। दुआ में याद रखिए। मिलते हैं अगले सेशन में। उम्मीद करता हूँ ये सेशन अच्छा लगा, पसंद आया होगा तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू।